अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। पिछले दिनों एक कैफ़ियत पढ़ी मैंने एक शख्स की, जो खाना काबा के पास मौजूद है, हरम में मुल्तज़म की चौखट पे उसने माथा टेका हुआ है और वो अल्लाह से क्या बातें कर रहा है। ऐसे दिलगुदाज़ अल्फाज थे उस शख्स के कि मेरा दिल चाहा कि आपके साथ शेयर करूं। बाज़ औक़ात जब हम किसी दूसरे का गुदाज़ देखते हैं तो हमारे अपने अंदर गुदाज़ पैदा होता है। यूँ लगता है हमें भी कैफ़ियत मिल गई, हमें भी अल्फाज मिल गए, अल्लाह से हमारा भी कनेक्शन हो गया। तो वो शख्स कह रहा था, जब मुझ पर हर दरवाज़ा बंद हो चुका है तो क्या तेरा दर भी बंद ही रहेगा? तू तो इंसाफ का रब है और मेरे साथ नाइंसाफ़ी भी इंसाफ से नहीं हुई। मुल्तज़म की चौखट पर माथा टेके हुए मैं अपने टूटे फूटे अल्फाज को जोड़कर तोल ही रहा था कि अचानक बिल्कुल करीब से सिसकियों और फिर सिसकियों में लिपटे अरब देहाती लहजे में मज़कूरा बाला अल्फाज समातों से जा टकराए। ये मेरे लिए भरपूर हैरानी का बाइस था कि मैंने पहली बार किसी अरब को यूं इस हालत में देखा था कि वो आसपास से बेनियाज था। मैंने कनखियों से देखा तो लंबा तड़ंगा मगर नहीफ़ नज़ार सा शख्स लापरवाही से दोनों कंधों पर एहराम की चादर लटकाए, हाथ मुल्तज़म पर और हाथों की पुश्त पर चेहरा धरे सारों की तार रो रहा था। आहों और सिसकियों के दरमियान जब वो संभलता था तो शिकवे शिकायत को अपने वजूद से नोच नोच कर काबे की दहलीज पर अंबार लगाता जा रहा था। शऊरी या लाशऊरी तौर पर मेरी समातों का ध्यान उसकी निदाओं और आहों पर आ ठहरा था और उस लम्हे मेरे लिए कुछ और सोचना नामुमकिन सा हो गया था। तू काबे का रब है और मेरा भी रब है, तू सब जानता है, तो मुझसे लाइल्म कैसे रह सकता है? जब मुझ पर हर दरवाज़ा बंद हो चुका है तो क्या तेरा दर भी बंद ही रहेगा? तू तो इंसाफ का रब है और मेरे साथ ना इंसाफ़ी भी इंसाफ से नहीं हुई। मैं गरीब था मगर राज़ी था और फिर तूने मुझे कैंसर में मुब्तला कर दिया। क्या तुझे नहीं लगता कि बार मेरी बर्दाश्त से ज़्यादा है? मैं ज़िंदा रहना चाहता हूँ और तू मुझे ज़िंदा रखने पर राज़ी नहीं है। मैंने अपनी सारी जमा पूंजी अपने लाइलाज मर्ज़ के इलाज पर ख़र्च कर दी और अब बचे खुचे पैसों से मैंने तेरे घर आने का इंतज़ाम कर लिया है। मेरी ज़िंदगी मेरे दामन की तरह खाली हो चुकी है। मुझे लगा कि तू वहाँ मेरे घर मेरी दुआ सुनने से गुरेज़ कर रहा था तो मैं यहाँ तेरे घर चला आया। अब तेरा दर है और मैं हूँ जो तुझसे मालो ज़र की बजाय ज़िंदगी की भीख मांग रहा हूँ। अर्श से उतर और ज़रा नज़दीक होकर मेरी बेचारगी की तरफ देख कि मेरे पास बस इतना ही सरमाया बचा था कि मैं या तेरे घर चला आता या दर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अब मैं कहता हूँ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी यहाँ आ जाइए और मेरी सिफारिश कर दीजिए और मुझे मरने से बचा लीजिए। मुझे लगा कि अगर वो आदमज़ाद इसी तरह बिलखता रहा तो शायद ज़मीन को अपने आंसुओं से गर्क कर देगा। वो और भी बहुत कुछ कहता रहा था और ये उसकी हिम्मत थी कि वो बातें भी कह रहा था जिनको सुनने की मुझ में ताब बाकी ना रही थी।
میں کہاں کھڑا تھا اور کیوں کھڑا تھا، یہ سب مجھے یاد نہ رہا تھا۔ تو میرے محترم سامعین، محترم ناظرین، آپ بتائیے کہ آپ کے دل کی کیفیت بدلی یا نہیں؟ جب کبھی میں ریڈیو پہ پروگرام کیا کرتی تھی تو ایک جملہ اکثر کہا کرتی تھی، جب بھی کوئی ہم سیڈ سا سانگ سنتے تھے یا پلے کرتے تھے تو میں کہا کرتی تھی کہ جب ایک بے قرار دل نغمہ کہتا ہے تو ہزاروں بے قرار دلوں کو قرار آ جاتا ہے۔ یہ واصف علی واصف صاحب کی بات ہے۔ تو قرار کیسے آتا ہے؟ قرار یوں آتا ہے کہ جب بے قرار کی ہم بات سنتے ہیں تو وہ ہمیں سکھاتی ہے اللہ سے کیسے کنیکٹ ہونا ہے، اللہ سے کیسے مانگنا ہے۔ وہ انسان پھر اللہ کے حضور تڑپتا ہے، بلکتا ہے، التجائیں کرتا ہے اور پھر اسے قرار آ جاتا ہے۔ یہ عجیب سا کتھارسس ہے۔ جیسے کبھی مجھے یاد ہے جب ہمیں پوئٹری پڑھنے کا نیا نیا شوق ہوا اور ہم کرائے پہ کتابیں لے کے آتے تھے، میری فرینڈ عظمیٰ رؤف بھی بڑے شوق سے ہم کالج سے نکلتے تھے اور جی لائبریری پہنچ گئے، اور میرے خیال 1 روپیہ شاید کرایہ ہوتا تھا تب، تو بس ہم جاتے ہوئے کالج سے واپسی پہ لے لی کتاب، اگلے دن واپس کر دی اور پھر ایک نئی کتاب لے لی۔ تو بعض اوقات جو سیڈ سی پوئٹری پڑھتے تھے، حالانکہ اس عمر میں کوئی غم نہیں تھے، الحمدللہ ابھی بھی کوئی غم نہیں، اللہ نے بہت اچھا رکھا ہوا ہے، بڑے مزے میں، لیکن اس کے باوجود سیڈ پوئٹری بہت اچھی لگتی تھی اور یوں لگتا تھا کہ جیسے کنسول کرتی ہیں چیزیں، ایسی جیسے کتھارسس ہو جاتا ہے بندے کا اپنا۔ جیسے ایک عجیب بات بتاتی ہوں، میرے بھائی کی ڈیتھ ہوئی، he was 23 years old at that time۔ اچانک ڈیتھ تھی، تو اس کے بعد ہوتا یہ تھا کہ کہیں پہ بھی کسی کی بھی ڈیتھ ہوتی تھی اور میری امی کو پتہ چلتا تھا کہ کسی کے گھر میں کسی کی اولاد کی اگر خاص طور پہ ڈیتھ ہو گئی ہے تو امی وہاں جاتی تھی، بعض نہیں کوئی جان پہچان ہوتی تھی پھر بھی جاتی تھی، کیونکہ وہ اس دکھ کو محسوس کر سکتی تھی۔ ہم پرندے ہیں نہ مقتول ہوائیں، پھر بھی کسی روز کسی دکھ پہ اکٹھے روئیں۔ تو یہ جو صاحب ہیں جو ملتزم کے پاس آنسوؤں کا سمندر بنے ہوئے تھے، اور دیکھیں اللہ کو پکارنے کا کیسا انداز، اور آپ نے دیکھا کہ جب ہمارے آس پاس ایسے لوگ ہوتے ہیں تو ہم اپنی دعائیں بھول جاتے ہیں اور ہم ان کے لیے دعائیں کرنے لگتے ہیں کہ اللہ کرم کرتے، رحم فرما دے، آسانی عطا کرتے، ان کو ان کی دعا قبول کر لے، جو یہ مانگ رہے ہیں اس سے بڑھ کے عطا کرتے، یہ بھی عطا کرتے اور اس سے بڑھ کے بھی عطا کرتے۔ تو آپ سب جو یہ سن رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں زندگی میں کوئی ایسے ہی آنسو آپ کے اندر گرتے رہتے ہیں اور آپ کسی سے نہیں کہہ سکتے، تو ہم دعا گو ہیں کہ اللہ ان آنسوؤں کو رحمت میں بدل دے، اپنے قرب خاص میں بدل دے، آپ کی زندگی کو آسان کر دے، عالمین میں آپ کے سفر کو آسان کر دے، دائمی فلاح عطا کر دے، بس سکون ہی سکون ہو، اللہ آپ کی زندگی کو جنت بنا دے، سکون کا گہوارہ۔
انعامات کی بارش کر دے آپ پہ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ بہت قریب ہے اپنے بندوں سے، بہت قریب ہے۔ اسے مانگ کے کبھی کوئی محروم نہیں رہا، یقین کے ساتھ مانگیے، کرم ہو جائے گا۔ جناب بات کہاں سے شروع ہوتی ہے اور کہاں جا نکلتی ہے، اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک میں ہم سب کو دائمی قیام عطا فرمائے، اللہم آمین۔